السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للمواحدین والنار للمعاندین ثم الصلاۃ والسلام التحیۃ والاکرام علی نبی الامی المکی المدنی القرشی الابتہی العربی السراج المدی والکوکب الدوری صاحب الوقار والسکینہ المدفون بارض المدینہ الرسول المسدد والمصطفی الامجد والمحمود الاحمد حبیب الہ العالمین عبد القاسم محمد. الذي المعراج سفره والبراق مركبه وسدرة المنتهى منزله وقاب قوسين وادنى مقامه وقال كنت نبيا وآدم بين الماء والتين الذي في التوراة اشتهاره وفي الإنجيل أذكاره وفي الزبور أوصافه وفي القرآن إعلانه قال الله تبارك وتعالى في شانه وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. صلوات بر محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد وفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم، يا ايها الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد. خداوند متعال سورہ فاطر میں قرآن مجید کا 35واں سورہ آیت کا نشان 15 یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ اے لوگو، تم سب کے سب اللہ کے محتاج ہو. اللہ وہ ہے جس بھری کائنات میں کسی کا محتاج نہیں، وہی لائق حمد و ثنا ہے. وہ انسان جو خدا کا محتاج ہے، خدا نے مال دیا، اولاد دی، ایک ایک نعمت دی انسان کو، لیکن ساتھ بتا دیا کہ جن کو نعمتیں دی ہیں وہ بھی آزمانے کے لیے، جن کو نہیں دی انہیں بھی مرحلہ آزمائش میں رکھا. لہذا یہی وجہ ہے کہ اس نے واضح کر کے بتا دیا کہ انما اموالکم واولادکم فتنہ. کیا ہے انسان، یاد رکھ، یہ جو تمہیں مال دیا گیا ہے یہ صرف اس لیے نہیں کہ بس تمہیں دے ہی دیا گیا ہے، اب تیری مرضی جہاں چاہے اس کو خرچ کرے، نہیں، بلکہ بتایا کہ یہ تمہارا مال، یہ تمہاری اولاد، یہ تمہارے لیے آزمائش ہے، لہذا یہ مال دے کر تمہیں آزمایا جا رہا ہے. اولاد تمہاری آزمائش کے لیے ہے، کیونکہ بس اوقات انسان کی خواہشات اتنی بڑھ جاتی ہیں کہ ان خواہشات کو پورا کرنے کے لیے پھر انسان اس طرف متوجہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ مال حلال طریقے سے آ رہا ہے یا حرام طریقے سے آ رہا ہے، اور پھر جہاں خرچ کیا جا رہا ہوتا ہے وہاں بھی نہیں دیکھتا کہ کہیں اطاعت الہی کے خلاف تو نہیں میں خرچ کر رہا. لہذا مال دیا ہے اس نے تو وہ بھی فرمایا تمہاری آزمائش کے لیے ہے. یہی وجہ ہے اس نے ایک نصاب رکھا، زکوٰۃ کا نصاب ہے، خمس ہے، تو اس میں بھی اللہ نے بتا دیا کہ اگر مال دیا ہے تو یاد رکھو کہ جس نے مال دیا ہے اسی نے ہی یہ قانون بنایا ہے کہ زکوٰۃ اتنی مقدار پہ تمہیں نکالنا ہوگی، خمس تمہیں واجب ہو جائے تو نکالنا ہوگا. لہذا جس نے مال دیا ہے اس نے تمہیں بتا دیا کہ یہ تمہاری آزمائش کے لیے ہے، اور اولاد وہ بھی آزمائش ہے. بس اوقات انسان اولاد کی محبت میں اتنا بہہ جاتا ہے کہ پھر اطاعت الہی کی طرف انسان متوجہ نہیں ہوتا، اولاد کی محبت میں اتنا گھر جاتا ہے کہ اولاد کی فرمائش پوری کرتا ہے لیکن اللہ کی فرمائش کو رد کر دیتا ہے، آئمہ کی فرمائش کو ایک طرف رکھ دیتا ہے. لہذا اللہ نے فرمایا اولاد بھی تمہارے لیے مرحلہ آزمائش ہے، مال بھی مرحلہ آزمائش ہے. اور یاد رکھو وہ دن جس دن نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی. اب وہ کون سا دن ہے؟
سب کے علم میں ہے۔ اور امیر المومنین علی ابن ابی طالب پیغمبر کے بعد امیر المومنین سے بڑھ کر کوئی اس دن کی معرفت کا ماحول نہیں رکھتا جتنا علی کو اس دن کی معرفت ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں آنسو بادل کی طرح برس رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں اللہم انی اسألک الامان یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ۔ کہتے ہیں مالک علی تجھ سے پناہ مانگتا ہے اس دن کی، اس دن سے پناہ مانگتا ہے کہ جس دن یوم یفر المرء من اخیہ ایک انسان اپنے بھائی سے دور بھاگے گا۔ صاحبتی و بنی ہے، کیا ہے؟ اپنی صاحبت ہی و بنی ہے، بیوی سے بھی دور بھاگے گا، بیٹوں سے دور بھاگے گا۔ لہذا وہ دن ایسا دن ہے یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ، یعنی صرف بیوی اور بیٹے نہیں، امہ و ابیہ ماں سے بھی دور بھاگے گا، باپ سے دور بھاگے گا۔ صاحبتی و بنی ہے، بیوی سے دور بھاگے گا، بیٹوں سے دور بھاگے گا۔ تو اب دیکھیں دنیا میں انسان نے اپنے ایمان کو ختم کر دیا صرف بیٹے کی محبت میں، کیا ہے؟ بیٹا ناراض نہ ہو جائے، بیٹے کی خواہش پوری کرنی ہے، لیکن یہی بیٹا ہے کہ وہ دور بھاگ رہا ہے باپ سے، کب؟ قیامت کے دن۔ اور علی اس دن سے اللہ کی بارگاہ میں آج پناہ مانگ رہے ہیں کہ مالک اس دن میں پناہ مانگتا ہوں تیری، امان مانگتا ہوں تیری، کہ جس دن باپ بیٹے سے دور بھاگے گا، بیٹا باپ سے دور بھاگے گا، ماں بیٹی سے دور بھاگے گی، بیٹی ماں سے دور بھاگ رہی ہوگی، وہ دن ایسا دن ہے۔ یوم اس دن شان و یوگنی ہے، اللہ اکبر، وہ دن ایسا دن ہوگا جس دن ہر انسان کو کیا کر دے گا، اس کی ایسی حالت بنا دے گا کہ وہ دوسروں سے بے نیاز ہو جائے گا، اس کو پرواہ ہی نہیں ہوگی دوسروں کی۔ آج وہ دن ایسا دن ہوگا، یعنی بیٹے کو باپ کی فکر نہیں ہے کہ آج باپ کی کیا حالت ہے، جس نے ساری زندگی میرے دیکھ بھال کی، لیکن وہ دن اس کو اپنی پڑی ہوگی کہ پتہ نہیں آج میرے ساتھ کیا حالت ہوگی۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے صرف کیا کیا ہے، جنت کی تعریف سنی، جنت کی نعمتوں کی طرف متوجہ ہوئے، لیکن پیغمبر اکرم جہاں بشیر بن کر آئے وہاں نذیر بھی تھے، انہوں نے جہنم کا عذاب بھی بتایا۔ صرف یہ نہ دیکھیے کہ بس ہم آل محمد کے چاہنے والے ہیں تو بس ہم سیدھے جنت میں چلے جائیں گے، نہیں، قیامت کس کے لیے ہے؟ ہر انسان کے لیے۔ امیر المومنین جیسی ہستی رو کے اللہ کی بارگاہ میں قیامت کے دن سے پناہ مانگ رہے ہیں، تو کن کے لیے، کن کے لیے؟ صرف یہ ہے کہ اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں اتنا تواضع کی حالت میں رکھا ہے، اتنا زاہد بنا کے رکھا ہے، اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو اتنا حقیر بنا کے رکھ دیا ہے کہ جیسے کوئی گناہگار کسی بادشاہ کے دربار میں گر گراتا ہے۔ تو یہ صرف ہمارے لیے کہ علی کے چاہنے والے اس طرف متوجہ ہوں۔ اور یہی وجہ ہے کہ سورہ انفطار میں قرآن مجید کا جو کہ 82 نمبر سورہ ہے، اس میں ٹوٹل 19 آیاتیں ہیں اور یہ مکے میں نازل ہوا، اس کا آغاز دیکھیے، قیامت کا منظر پیش کیا جا رہا ہے، کیا ہوگا؟ اذ السماء انفطرت واذ الكواكب انتثرت واذ البحار فجرت واذ القبور بعثرت واذ القبور بعثت۔ دیکھو کہا کہ وہ ایسا دن ہوگا، اذ السماء انفطرت، جب آسمان پھٹ جائیں گے، واذ الكواكب انتثرت، ستارے گر کر تتر بتر ہو جائیں گے، واذ البحار فجرت، دریا سمندر یہ دریا آپس میں مل جائیں گے، واذ القبور بعثرت، فرمایا یہ قبریں کیا ہوگا، قبریں ایک مرتبہ خلط ملت کر کے اس طرح بنا دی جائیں گی کہ قبریں پھٹ جائیں گی، الٹ پلٹ کر دی جائیں گی۔ اب وہ دن قرآن کہتا ہے عالمت نفس ما قدمت و اخرت، اس دن اب ہر انسان کو یہ پتہ چل جائے گا اس نے آگے کیا بھیجا اور پیچھے کیا چھوڑا۔ عالمت نفس ما قدمت، جان لے گا ہر نفس کہ اس نے کیا بھیجا ہے آگے،
وآخرت اور پیچھے کیا چھوڑ کے آیا ہے. اللہ اکبر. لہذا یہی منظر پیش کر کے ایک مرتبہ اللہ اب انسان سے مخاطب ہوا اسی سورہ انفطار میں, اذ السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت. یہ کیفیت پیش کر کے اب معبود عبد سے بات کر رہا ہے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. اے انسان اب بتا کس چیز نے تمہیں رب کریم کے مقابلے میں دھوکے میں ڈال رکھا تھا؟ بتا کون سی چیز ہے؟ اللہ سوال کر رہا ہے اس انسان کو. یعنی کیفیت یہ ہوگی, آسمان پھٹ جائے گا, دریا مل جائیں گے, ستارے گر کے تتر بتر ہو جائیں گے, قبریں کیا ہو جائیں گی, الٹ پلٹ کر دی جائیں گی. تو اس وقت ہر انسان جب پتہ چل جائے گا ہر ایک کو میں نے آگے کیا بھیجا ہے اور پیچھے کیا چھوڑا آیا ہوں, اب اللہ سوال کرے گا یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. اے انسان اب بتاؤ کس چیز نے تمہیں رب کریم کے مقابلے میں دھوکے میں رکھا؟ اللہ اکبر. اچھا کون ہے رب کریم؟ اپنا تعارف خود کرایا, الذی خلقک فسواک فعدلک. رب کریم تو وہ ہے جس نے تجھے پیدا کیا, تجھے درست بنایا, تجھے موزوں بنایا, کہ ای صورت ما شاء رکبک, پھر جس شکل میں چاہا تیری ترکیب دے دی. اللہ اکبر. ذرا غور کرے انسان کہ آنکھیں کہاں لگائیں اس نے, کان کیسے ترکیب دیے, منہ کیسا بنایا. انسان اس کی ترکیب کو تو دیکھے, اس نے کیسی بہترین ترکیب میں انسان کی شکل بنا کے دنیا میں بھیج دی ہیں جی. ورنہ آپ نے عجیب الخلقت بھی مخلوقات دیکھی ہوگی کہ جن کی آنکھیں کہاں ہیں, منہ کہاں ہے, سر کہاں ہے. ذرا ان کو دیکھ کے خدا کا شکر کیوں نہیں کرتے کہ اس نے کیسی ہماری تصویر بنا کے اس دنیا میں بھیجی. اور پھر اس کے باوجود اللہ کہہ رہا ہے کلا بل تکذبون بالدین, تم نے جزا و سزا کے دن کو جھٹلایا. یہ بات نہیں ہے کہ تم متوجہ ہو جاتے, بلکہ تم نے کیا کیا, جھٹلایا. کس کو؟ جزا سزا کے دن کو. کوئی قیامت ویامت نہیں ہے. جیسے آج کل کچھ لوگ کہتے ہیں علی والوں کے لیے کیا حساب و کتاب ہے, کوئی حساب کتاب نہیں علی والوں کے لیے. نہیں, علی والوں کے لیے حساب کتاب نہیں ہے, ہمارے لیے ہے. علی والے کون تھے جو علی کے نام پہ سر کٹانے کو تیار تھے؟ علی والے سلمان تھے, ابو ذر تھے, وہ علی والے تھے. صلوات پڑھیے محمد و علی. لہذا عزیزان گرامی یہی وجہ ہے کہ اللہ نے فرمایا وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ, تم نے سزا و جزا کے دن کو جھٹلایا اور تم پر دو نگہبان تھے جو تمہاری نگہبانی کر رہے تھے. وہ ہیں, وہ کیا ہیں؟ کرامن کاتبین, کا وہ جو لکھنے والے مکرم فرشتے ہیں, جو لکھنے والے فرشتے ہیں جو تمہارے. اور وہ کیا ہے؟ یعلمون ما تفعلون, کا وہ فرشتے جانتے جو کچھ تم کرتے رہے. آج اگر تم نہیں بتا رہے تو فرشتوں کو بلاؤ, وہ گواہی دیں گے تم نے کیا کیا کیا. یعلمون ما تفعلون, وہ جانتے ہیں جو کچھ تم نے کیا ہے. لیکن اس کے باوجود اللہ اکبر معصوم فرماتے ہیں کہ جب بندہ کوئی نیکی کرتا ہے نا اور فرشتے جاتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں تو خوش ہو کے کہتے ہیں مالک تیرے عبد نے یہ نیکی کی ہے, مالک تیرے بندے نے یہ نیکی کی ہے, خوش ہو کے کہتے ہیں. اور اچھا اگر کوئی برائی ہے اور وہ گناہ لے کے جاتے ہیں فرشتہ تو وہ کیا ہے؟ سر جھکائے ہوئے ہوتا ہے. اللہ ایک مرتبہ کہتے ہیں ہاں بتا, وہ چپ. دوسری مرتبہ آواز قدرت آتی ہے پھر بھی چپ. تیسری مرتبہ اللہ فرماتے ہیں ہاں کیا لے کے آیا ہے؟ اب کہتے ہیں مالک دل نہیں چاہ رہا بتانے کو, اس لیے کہ تو ہی ستار العیوب ہے. اللہ اکبر, تو ہی ستار العیوب ہے, میں کیسے بتاؤں؟ مالک تو خود جانتا ہے. اللہ اکبر, وہ اتنا کریم رب ہے. اب وہ پھر فرماتا ہے ان الابرار لفی نعیم, فرمایا کہ جو نیک لوگ ہیں وہ نعمتوں میں ہوں گے, نعمتوں میں ہوں گے نیک لوگ. اور پھر بین الفجار لفی جہیم, اور جو فاجر لوگ ہیں وہ جہنم میں ہوں گے.
اور وہ جہنم کیسی؟ یسلونہ یوم الدین، کہ اللہ کہے گا آج جزا و سزا کا دن ہے، آج انہی میں جلنا ہے، آج جلو اسی میں عذاب میں، کیوں تم ہی جھٹلاتے تھے جزا و سزا کے دن کو، جھٹلاتے تھے نا. اور وما ہم انا بغائبین، اللہ فرماتا ہے ایسا نہیں ہے قیامت کے دن کوئی چھپ جائے، نہیں کوئی غائب نہیں ہوگا، سب کو حاضر کیا جائے گا قیامت کے دن، سب آئیں گے. اور پھر وما ادراک ما یوم الدین، اللہ اکبر، اللہ فرماتا ہے تمہیں کیا پتا وہ جزا و سزا کا دن کیا ہے. ثم ما ادراک ما یوم الدین، پھر تمہیں کیا پتا کہ وہ جزا و سزا کا دن کیا ہے. اب خود فرماتا ہے یوم آن، وہ ایسا دن ہے، یوم لا تملک کو نفس لے نفس شیئن، وہ ایسا دن ہے جس دن کوئی انسان کسی دوسرے کے بارے کسی چیز کا مالک نہیں ہوگا. والامر یوم اذن للہ، اس دن اللہ ہی کا حکم ہوگا، اللہ ہی کا امر ہوگا، کوئی کسی دوسرے انسان کے بارے میں کسی چیز کا مالک نہیں ہوگا، ہر ایک اپنا خود ذمہ دار ہوگا. صلوات پڑھیے محمد والا. اور یہی امیر المومنین کا جملہ ہے، رو رو کے کہہ رہے ہیں اللہم انی اسالک الامان، اے اللہ میں تجھ سے امان چاہتا ہوں. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یوم اذن للہ، یہ سورہ انفطار کے آخری آیات ہے. کیا مالک میں اس دن سے پناہ مانگتا ہوں تیری بارگاہ میں جس دن کوئی انسان کسی دوسرے کا کسی چیز میں مالک نہیں ہوگا. والامر یوم اذن للہ، اس دن امر صرف تیرا ہوگا، اللہ ہی کا حکم ہوگا، اللہ ہی کے لیے ہوگا سب کچھ. لیکن عزیزان گرامی، جب سب کچھ اللہ کے لیے، حکم اللہ کا چلے گا، یہاں تک کہ آپ سنا کرتے ہیں کہ آواز قدرت آئے گی، بڑے بادشاہ گزرے ہیں جو اپنی خواہش پہ حکم چلاتے تھے، لمن الملک اليوم، بتاؤ آج کس کی شاہی ہے، تو جواب کیا ہوگا، للہ الواحد القہار، آج اسی کی شاہی ہے جو قہار ہے. تو عزیزان گرامی، ہم بھول گئے ان آیات کو، قرآن کے قریب آئیں، قرآن کو پڑھیں، قرآن نے کیا منظر پیش کیا ہے قیامت کے دن کا. آج ہم اولاد کی محبت میں، مال کی محبت میں بہ گئے ہیں. کیوں بہ گئے؟ اس لیے کہ اس دن کو ہم بھول گئے جس دن کو علی نے زندگی بھر یاد رکھا. زندگی بھر علی نے، اولاد علی نے اس دن کو یاد رکھا، اور یاد رکھا جس کی وجہ سے دنیا میں دل نہیں لگایا، آخرت کی طرح متوجہ. کیوں؟ ان کو وہ دن یاد تھا کہ وہ دن آئے گا، اور یقیناً وہ دن ہے جس دن سب کی پیشی ہوگی. اور جب سب کو پیش ہونا ہے تو پھر مجرم کیوں بھاگ رہا ہے؟ بلکہ وہ تو ایسا عادل ہے جو کہہ رہا ہے جرم کا اعتراف کر کے میری بارگاہ میں آ جا، پیشی سے پہلے پہلے میں تمہیں ساری گناہ بخش دوں گا، تمہاری ساری خطائیں معاف کر دوں گا، صرف جرم کا اعتراف کر لے میری بارگاہ میں. عزیزان گرامی، بس آج وقت ہے کہ ہم اپنے آپ کو ایسا بنائیں کہ یاد رکھیے، جب انسان مر جاتا ہے تو سمجھے اس کے لیے قیامت کا دن شروع ہو گیا ہے، اس کا سب کچھ یہ سلسلہ ختم. ہاں جب تک انسان زندہ ہے اس وقت تک سب کچھ کر سکتے ہیں. میرے مولا کا یہی تو جملہ ہے، میرے مولا نے بارہا فرمایا کہ جو تم وصیت کرنا چاہتے ہو وہ اپنے ہاتھ سے خود کر کے جاؤ، اس لیے کہ تمہارے مرنے کے بعد پتہ نہیں تمہاری وصیت پر عمل ہو یا نہ ہو. تم تو یہ امید لے کر گئے کہ میرے بعد مجلس عذاب بھی ہوگی، میرے پاس فلاں نیک کام بھی ہوگا، قرآن خوانی بھی ہوگی، یہ سب کچھ ہوگا، لیکن ان کی مرضی ہے وہ کریں یا نہ کریں. علیکم السلام ورحمۃ اللہ، ان ورثاء کی مرضی ہے. لیکن جب تم خود کر سکتے ہو تو خود کیوں دوسروں پر چھوڑ کے جا رہے ہو؟ تو مولا فرماتے ہیں یہی وجہ ہے کہ دیکھے نماز کیا ہے، بعد میں قضا پڑھاتے رہتے ہیں ورثاء، بیٹا باپ کی قضا نمازیں پڑھا رہا ہے، لیکن اگر انسان زندگی میں خود پڑھ کے جائے تو پتہ نہیں بیٹا بعد میں پڑھائے یا نہ پڑھائے، اور وہ پڑھا رہا ہے پتہ نہیں پڑھنے والا کیسا ہے، صحیح پڑھ بھی رہا ہے یا نہیں پڑھ رہا. ہیں جی، جو انسان خود اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگے گا
وہ اور ہے خود سجدہ اللہ کی بارگاہ میں کرنا، اور دوسرے جو سجدہ کر کے اس کے لیے دعا مانگ رہے ہیں وہ اور ہے۔ لہذا اس لیے اللہ فرماتا ہے کہ یاد رکھو پیشی کا دن معین ہے، جس کا تعارف قرآن مجید نے کرا دیا ہے کہ وہ کیسا دن ہوگا، کیسی عدالت ہوگی، انبیاء موجود ہوں گے، امتیں موجود ہوں گی۔ اس دن اپنے ذرا کیفیت کو دیکھو کہ میری کیا حالت ہوگی۔ لہذا بہتر ہے ہر صاحب عقل انسان یہی کرے گا، کیوں نہ ہو کہ اس بادشاہ کے سامنے پیش ہونے سے پہلے میں اپنے جرم کا اعتراف کر لوں اور چپکے سے رات کو اٹھ کر اس کی بارگاہ میں ساری گناہوں کی فائل رکھ دوں، اور وہ اتنا کریم ہے ممکن ہے وہ سارے گناہ معاف کر دے، اور جب میں اس دنیا سے جاؤں تو ہو سکتا ہے مجھے بھی مولا کی طرح وہ جملہ نصیب ہو جائے، فل تو بے رب الکعبہ۔ اس لیے کہ علی نے صرف اپنے لیے نہیں کہا بلکہ ہمیں راستہ دکھایا، اگر تم کامیابی چاہتے ہو تو یہ ہے راستہ جہاں تمہیں بھی یہ جملہ نصیب ہو سکتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بل عصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ السميع العليم من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، وجنۃ للموحدین، والنار للمعاندین، ثم الصلاۃ والسلام علی محمد المصطفی وعلی المرتضی والفاطمۃ الزہرا والحسن المصطفی والحسین شہید بکربلا وعلی ابن الحسین ومحمد ابن علی وجعفر ابن محمد وموسیٰ ابن جعفر وعلی ابن موسیٰ ومحمد ابن علی وعلی ابن محمد والحسن ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام۔ اللهم صل علی مولانا صاحب العصر والزمان ما یاثر البدع والطغیان۔ اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتاب المجید و فرقان الحمید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوۃ فَإِنْ يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ۔ صلوات بر محمد و آل محمد۔ عزیزان گرامی، محسن اسلام حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اتنی عظیم شخصیت ہیں کہ تاریخ کا کوئی بھی ورق الٹے تو ان کا احسان ضرور یاد آتا ہے، اس لیے کہ پوری شریعت کو دیکھ لے اس کے پس پردہ ابو طالب کا کردار ہے، ابو طالب کا احسان ہے۔ عزیزان گرامی، یہی وجہ ہے کہ شب ہجرت بھی اگر علی سوئے ہیں تو وہ بھی ابو طالب کی ڈالی ہوئی عادت تھی کہ راتوں کو اٹھ اٹھ کے اپنے بیٹوں کو اٹھا رہے ہیں اور پیغمبر کو ان کے بستر پہ سلا رہے ہیں، اور یہ کہہ کے سلا رہے ہیں علی اگر دشمن آ جائیں، قتل ہونا ہو تو قتل ہو جانا، محمد بچ جائے۔ تو عزیزان گرامی، یہی وجہ ہے کہ اللہ نے کہا اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوۃ، کہا جنہیں ہم نے کتاب دی ہے، حکمت دی ہے، وحی دی ہے، نبوت دی ہے، فَيَكْفُرْ بِهَا أُولَئِكَ، فرمایا سارے کے سارے انکار کر دے، لیکن مجھے میں خالق کو کوئی پرواہ نہیں، کیوں؟ فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا، کہا میں نے ایسے لوگوں کو ان کی حفاظت کے لیے مامور کیا ہے، لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ، جو کافر نہیں ہے۔ تو پتا چلا کہ نبی کی حفاظت کبھی کافر نہیں کرے گا، نبی کی حفاظت ہمیشہ وہی کرے گا جو مومن ہوگا، نبی کی حفاظت مومن کرے گا، یہ قرآن کا وعدہ ہے۔ حتیٰ کہ اگر موسیٰ فرعون کے گھر میں گئے تو وہاں بھی فرعون نے نہیں پالا، وہاں بھی ایک مومنہ گود کا اللہ نے پہلے بندوبست کر رکھا تھا۔ تو جب موسیٰ ایک کافر کی گود میں نہیں پل سکتے تو جو فخر موسیٰ ہیں وہ کسی کافر کی گود میں کیسے پل سکتے ہیں؟ اور کمال تو یہ ہے کہ کس کو پالا؟
آسیہ پالے تو موسیٰ بنے، آسیہ موسیٰ کو پالے، لیکن ابو طالب فخر موسیٰ کو پال رہے ہیں، فخر موسیٰ کو، محمد رسول اللہ کو پالا ہے ابو طالب نے، اور یہی وجہ ہے پالا، ابو جہل سے بچایا، ابو لہب سے بچایا، ظالموں سے بچایا، تو ہمیں کلمہ نصیب ہوا، ہمیں کلمہ نصیب ہوا کس وجہ سے؟ کہ ابو طالب نے پالا، تو پتا چلا کہ ابو طالب میں اور آج کے جو ابو طالب کے دشمن ہیں ان میں فرق یہ ہے کہ یہ ابو طالب کے احسان فراموش ہیں، اس لیے کہ ابو طالب نے کس کو پالا؟ محمد رسول اللہ کو، اور یہ کلمہ کیا پڑھتے ہیں؟ محمد رسول اللہ، تو پتا چلا ان میں اور ابو طالب میں فرق یہ ہے کہ ابو طالب کلمہ کا پالنے والا ہے، یہ کلمہ کے پڑھنے والے ہیں۔ عزیزان گرامی، یہی وجہ ہے۔ اور پھر دیکھیے کہ نکاح کس نے پڑھا، پیغمبر کا نکاح کس نے پڑھا، اور نکاح میں جملے کیا تھے؟ یہ تہمت آتی ہے نبی پر اگر ابو طالب کے ایمان کا انکار کریں گے، تو اس لیے دشمن بھی کہے گا کیسا تمہارا نبی ہے جس کا نکاح کافر نے پڑھا ہے، دشمن کی زبان کھل جائے گی۔ تو ذرا کچھ تو سوچئے، تفسیر الاستقام علامہ جلال الدین سیوطی کی، اس میں ابو طالب نے جب نکاح پڑھا تھا تو وہ جملے آج بھی موجود ہیں۔ ابو طالب نے کیا کہا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ اقرارن بنعمتہ، یہ جملے ابو طالب کے موجود ہیں کہ نکاح پڑھ رہے ہیں، کس کا؟ پیغمبر اکرم کا، اور کہہ کیا رہے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین، اللہ اکبر۔ یہی تو کمال تھا کہ الحمد، یہ کیا جملہ ہے؟ یہ اتنا عظیم جملہ ہے، ایک مرتبہ پانچویں امام نے کہا الحمدللہ رب العالمین، کسی راوی نے کہا مولا خیریت تو ہے آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ کہا ہاں، میں نے نظر مانی تھی میرا فلاں کام ہو جائے میں اللہ کا شکریہ ادا کروں گا، تو الحمد سے بڑھ کر کوئی جامع ترین شکر نہیں ہے۔ تو پتا چلا اگر ابو طالب نے الحمدللہ کہا ہے تو اللہ نے کہا ٹھیک ہے ابو طالب، تو نے میرا شکریہ ادا کیا، اب رسالت بھی پلے گی تو تیری گود میں، امامت بھی پلے گی تو تیری گود میں۔ عزیزان گرامی، یہی وجہ ہے جب نکاح پڑھا تو اس میں ابو طالب نے جہاں یہ نکاح کا خطبہ پڑھا وہاں ایک جملہ بھی کہا، کیا کہا؟ کہ ٹھیک ہے انا محمد ان کا نقل فی المال، اگر کہ میرا بھتیجا مال و دولت نہیں رکھتا، ٹھیک ہے غریب ہے اس کے پاس کچھ نہیں ہے، لیکن یاد رکھو ان المال ذل زائل، یہ دولت ہے کیا؟ یہ تو چلتی پھرتی چھاؤں ہے، آج کسی کے پاس ہے کل کسی کے پاس ہے۔ تو کمال یہی ہے کہ ادھر خدیجت الکبریٰ نے ابو پیغمبر پہ احسان کیا تھا، کیا کیا تھا؟ کہ عقد کی خواہش کے لیے خود پیغام بھیجا خدیجت الکبریٰ نے، بجائے اس کے پیغمبر پیغام بھیجتے، لیکن نہیں، کیوں؟ خدیجہ جانتی تھی آج اگر پیغمبر کا پیغام آ گیا تو کل منافق یہی کہیں گے کہ دولت کی لالچ میں خدیجت الکبریٰ سے شادی کی تھی، تو الزام لالچ سے کیا کیا خدیجت الکبریٰ نے؟ پیغمبر کو بچایا، یعنی جو الزام پیغمبر پہ آ رہا تھا وہ اٹھا کر خدیجت الکبریٰ نے اپنے سر لے لیا، اور الزام غربت سے ابو طالب نے بچایا، کہا دولت نہیں ہے میرے بھتیجے کے پاس تو نہ صحیح، یہ دولت ہے کیا چیز؟ یہ تو چلتی پھرتی چھاؤں ہے، آج کسی کے پاس ہے کل کسی کے پاس ہے۔ تو احسان ابو طالب کا بھی ہے، احسان خدیجت الکبریٰ کا بھی ہے، لیکن پروردگار عالم تو وہ ہے جو اپنے حبیب پر کسی کے احسان کو برداشت نہیں کرتا، تو مالک اب تو ہی بتا تو ان کے احسان کو کیسے اتارے گا؟ آواز قدرت آئے گی، میں جانتا ہوں، تاریخیں پلٹ کے دیکھ لینا، خدیجت الکبریٰ کو ام المومنین بناؤں گا، ابو طالب کو کل ایمان کا باپ بناؤں گا۔ اور یہی وجہ ہے دعوت ذوالعشیرہ میں جب پیغمبر نے، بس وقت تمام ہوا چاہتا ہے دو جملے سن لے، جب پیغمبر نے کہا ہے کوئی ایسا کہ جو دین کے معاملے میں میری مدد کرے، تو کیا ہوا تھا؟ چھوٹا سا بچہ کھڑا ہوا تھا، علی کھڑے ہوئے تھے نا، کہا یا رسول اللہ میں مدد کروں گا، بڑے بڑے مشرک بیٹھے تھے، آنکھیں پھوڑ پھوڑ کے دیکھ رہے تھے،
تو کوئی تو اس وقت کہہ دیتا, ابو لہب کہہ دیتا, ابو جہل کہہ دیتا, پتہ نہیں کتنے ابو اس وقت بیٹھے ہوئے تھے, کوئی تو کہہ دیتا یا علی یہ کہاں چلے ہو لا الہ الا اللہ کی تبلیغ کرنے, پہلے اپنے باپ کو کلمہ تو پڑھاؤ. کوئی تو کہہ دیتا نا علی سے یا علی تم کہاں چلے ہو لا الہ کی تبلیغ کرنے, پہلے جاؤ اپنے باپ کو کلمہ پڑھاؤ. ابو طالب بھی وہی موجود بیٹھے ہوئے ہیں, نہیں کہا. کیوں نہیں کہا؟ اس لیے نہیں کہا, وہ جانتے تھے جو ایمان بیٹے کا ہے وہ ایمان باپ کا, وہی ایمان باپ کا ہے. یعنی پتا چلا اگر ابو طالب کافر ہوتے تو کوئی مشرک خاموش نہ بیٹھتا, اس وقت وہ اعتراض کر دیتا. تو عزیزان گرامی یہی وجہ ہے کہ آخر وقت میں جب پیغمبر اکرم دیکھتے ہیں کیا ہے, ابو طالب کے کمال کے اشعار ہیں. کیا کہا؟ دعوتنی وعلمتو انکا صادقن, اے بھتیجے تو نے دعوت دی اور میں نے جان لیا. کیا؟ انکا صادقن, تو سچا ہے, تو سچا ہے. یعنی جو دعوت دی تو نے دین اسلام کی, میں نے جان لیا تو سچا ہے. اور صرف جان لیا نہیں, وعلمتو ان ابا دین محمد خیر من ادیان دنیا, اور آج میں نے جان لیا ہے. کیا؟ یہ جان لیا ہے میرے بھتیجے محمد کے ابا و اجداد کا جو دین ہے وہ تمام دنیا سے افضل ہے, تمام ادیان سے افضل ہے. تو عزیزان گرامی جب اتنا کہہ رہے ہیں کہ تو نے دعوت دی, میں نے جان لیا تو سچا ہے, کس بات کی دعوت دی؟ لا الہ الا اللہ کی دعوت دی. کہا اللہ ایک ہے, یہ دعوت دی. کہا اللہ عادل ہے, میں اللہ کا رسول ہوں, جو میری مدد کرے گا وہی میرا وزیر ہوگا, وہی نائب کیا ہوگا, میرا نائب ہوگا, وہی میرا خلیفہ ہوگا, اور قیامت کا دن آنے والا ہے. یہی دعوت دی نا, جب مکے میں دعوت دی تو عقائد بتلائے نا, یہی دعوت دی. اور ابو طالب کیا کہہ رہے ہیں؟ دعوتنی وعلمتو انکا صادقن, تو نے دعوت دی اور میں نے جان لیا تو سچا ہے. یعنی تو کہہ رہا ہے اللہ ایک ہے, ابو طالب نے مان لیا اللہ ایک ہے, اللہ عادل بھی ہے, تو رسول بھی ہے, قیامت کا دن بھی ہے, اور جو تیری مدد کرے وہ امام بھی ہے. تو گویا پتا چلا کہ ذوالعشیرہ کے دن میں ابو طالب نے بتا دیا میرا عقیدہ کیا ہے اور میرے اصول دین کیا ہے. تو عزیزان گرامی یہی وجہ ہے کہ آخر وقت میں سب کو اکٹھا کیا ابو طالب نے, کیا کہا؟ اطیعوا محمدن وصدقوا ترشدوا. دیکھو زندگی محمد کی اطاعت میں گزارنا, محمد کی اطاعت میں گزارنا, وصدقوا ترشدوا, اور محمد جو کہے اس کی ایک ایک بات کی تصدیق کرنا, اسی میں تمہاری رہنمائی ہے. یہ علماء سنت کے کتاب والوں نے اپنی کتابوں میں ابو طالب کے آخری جملے لکھے ہیں. اور جب آخر وقت آتا ہے, آنکھیں بھانگ ہوتی ہیں, علی آئے پیغمبر کے پاس, آ کے کہا یا رسول اللہ میں یتیم ہو گیا, یتیم ہو گیا. تو کیا کہا؟ کہا جاؤ علی وقفل ہو وقفن ہو, اپنے باپ کو غسل بھی دو, اسے کفن بھی پہناؤ. اللہ اکبر, یہ کردار بتا رہا ہے کہ وہ کافر نہیں تھا, اس لیے کہ کافر کو نہ غسل کی ضرورت ہے نہ کفن کی ضرورت ہے. کہا جاؤ غسل بھی دو, اسے کفن بھی دو. علی نے غسل دیا, کفن پہنایا, جنازہ اٹھا, رسول آگے ہیں, جنازہ پیچھے ہے, رسول کہے جا رہے ہیں کہ بل کیا جزاک اللہ یا امی, اے میرے چچا اللہ تمہیں جزا دے, رحمت اللہ, اللہ کی رحمت ہو تجھ پر. کیوں؟ کفلتا یتیمن, تو نے یتیم کو پالا ہے, ربیتا یتیمن, تو نے یتیم کو کیا ہے, چھوٹا تھا اس کی تربیت کی ہے, لہذا جزاک اللہ آتن الجزا, اللہ تمہیں میں محمد کی طرف سے بہترین جزا دے, بہترین جزا دے. تو عزیزان گرامی دنیا جتنا کہتی ابو طالب کے بارے میں کہتی رہے, لیکن یاد رکھو وہ کہے گا جو احسان فراموش ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر.